अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं SMA इस्लामिक मेंटोर, जो सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामी तालीमात को मद्देनज़र रखते हुए और हमारी आज की ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए मालूमाती मसाइल की बिना पर बनाया गया है। दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में हर साल 8 मार्च को ख़वातीन के आलमी दिन के तौर पर मनाया जाता है। गौर करें तो बहुत से सवाल सर उठाते हुए दिखाई देते हैं कि आया इस दिन को मनाने के पीछे क्या वजूहात हैं, इस दिन को मनाने के पीछे कौन से हक़ाइक़ पोशीदा हैं जिनकी बिना पर उस दिन को ख़वातीन के दिन से मंसूब किया गया है। अगर इस हवाले से तारीख़ी मुताला किया जाए तो ये बात सामने आती है कि 8 मार्च 1907 को अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में एक गारमेंट फैक्ट्री में 10 घंटे रोज़ाना काम करने वाली ख़वातीन ने औकात कार के कम करने का मुज़ाहरा किया। उन ख़वातीन को मुतालबा था कि उन्हें मर्दों के बराबर हकूक़ दिए जाएँ, लेकिन उनके इस एहतजाज को घुड़सवार दस्तों के ज़रिए कुचल दिया गया। इस वाक़े के बाद यूरोपीय ममालिक में हर साल आलमी कॉन्फ्रेंस बराए ख़वातीन का इनेकाद होने लगा। सबसे पहले 1909 में सोशलिस्ट पार्टी ऑफ अमेरिका ने औरतों का दिन मनाने की करारदाद मंजूर की। 1913 तक हर साल फरवरी के आखिरी इतवार को औरतों का दिन मनाया जाता था। फिर 1913 में पहली मरतबा रूस में ख़वातीन का आलमी दिन मनाया गया। पहली सोशलिस्ट रियासत सोवियत यूनियन ने सरकारी तौर पर 8 मार्च को ख़वातीन का कौमी दिन करार दिया और इस तरह मगरब और दुनिया के बहुत से ममालिक में यह तसव्वुर एक मुतालबे की सूरत इख्तियार कर गया कि मुलाजमत के औकात कार और उजरत में मर्द व ज़न की तफरीक ख़त्म की जाए। नेज़ ये कि जिस तरह मर्दों को मुलाजमत की सूरत में उजरत मिलती है, इसी तरह औरतों को भी मसावी उजरत दी जाए। बाद अज़ां ये मुतालबा माशरे में मसावाते मर्द व ज़न की सूरत इख्तियार कर गया है और आखिरकार ये तहरीक ख़वातीन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की शक्ल इख्तियार कर गई। इस्लाम ने ख़वातीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ तकरीबन 1400 साल कबल किया। आज यूरोप हकूक़ निस्वां का और आज़ादी निस्वां का इल्मबरदार बना हुआ है। हकीकत में उन्होंने औरत को माशरे में उसका जायज़ मुकाम दिलवाने की बजाय उसे इंतहाई पस्त अंदाज में पेश किया, जबकि इंसानी हकूक़ के सबसे अज़ीम इल्मबरदार नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। एहतराम इंसानियत और इंसानी हकूक़ के तारीख़ साज चार्टर खुतबा हुज्जतुल विदा में मुहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, उनके साथ भलाई करने की मेरी वसीयत कबूल करो। जबकि इस्लाम की आमद से कबल माली मीरास के बारे में अरब अहले जहलियत का ये नज़रिया था कि जायदाद का वारिस और हकदार सिर्फ़ और सिर्फ मर्द है, इसलिए कि वो घोड़े पर सवार होता है, असलहा उठाता है, जंग करता है, जबकि औरतें इन तमाम सिफ़ात से महरूम हैं, लिहाजा वो वारिस बनने से या विरसा की हकदार नहीं हो सकती। फिर इस्लाम का अज़ीमुश्शान दौर आया जो सुस्ती इंसानियत के लिए मसीहा साबित हुआ। मर्द ज़न को इस मिसाली दीन और वो अहकाम और तालीमात दीन जो दोनों की जिस्मानी और हयातियाती सांचों के ऐन मुताबिक हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले औरत माशरे का एक इंतहाई पसमानदा और महकूम तबका समझी जाती थी। इसे माशरे में कोई इज़्ज़त और मुकाम हासिल नहीं था, लेकिन इस्लाम ने अपनी आमद के बाद औरत को माशरे में न सिर्फ जीने का हक़ दिया बल्कि इसको जायज़ मकाम दिलवाए और मर्दों पर औरतों के मुतअद्दिद हुकूक आयद किए। चनाचे इस्लाम ने माँ के रूप में औरत का दर्जा इस तौर पर बुलंद किया कि माँ के कदमों तले जन्नत करार दी। इसके साथ साथ बाप के मुकाबले में माँ का मुकाम 3 दर्जे बुलंद किया। माँ के हक़ के हवाले से तफसीर इब्न कसीर में है कि एक शख्स अपनी वालदा को कमर पर उठाए हुए तवाफ़ कर रहा था। उसने हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं इस तरह खिदमत करते हुए अपनी माँ का हक़ अदा कर दिया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक सांस का हक़ भी अदा नहीं हुआ। इसी तरह इस्लाम ने औरत को बीवी का दर्जा देकर इस कदर उसकी शान बढ़ाई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी किताब कुरान हकीम में इरशाद फरमाया, और औरतों का दस्तूर के मुताबिक मर्दों जितना ही हक़ है और मर्दों को उन पर एक मंजिलत हासिल है, और यह मंजिलत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्दों को औरतों पर इसलिए अता फरमाई है कि वो औरतों की निगरानी, उनकी निगहबानी और उनके नान नफ़क़े की ज़िम्मेदारी बेहतर तौर पर अंजाम दें। ये हमें सूरह बकरा से पता चलता है।
جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ متعدد موقعوں پر اچھے برتاؤ کی تلقین کی۔ جامع ترمذی میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے ساتھ معاملات میں اچھے ہیں۔ اسی طرح پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کو ماں، بہن، بیوی اور بیٹی کے روپ میں اعلیٰ مقام دیا۔ بیٹی کی پرورش کرنے اور بلوغت کے بعد ان کی رخصتی کر دینے کی صورت میں جنت میں ساتھ رہنے کی ضمانت عطا فرمائی۔ چنانچہ بخاری میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 2 یا 3 بیٹیوں کی یا 2 یا 3 بہنوں کی پرورش کی اور وہ ان کی ذمہ داریوں کو نبھاتا رہا یہاں تک کہ وہ ان سے شادی کی صورت میں یا فوت ہو جانے کی صورت میں الگ ہوئیں، تو وہ شخص جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ اسی طرح مشکوٰۃ شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ایک روایت اس طور پر بیان کی گئی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی لڑکیوں کی پیدائش کی ذمہ داریوں سے آزمایا گیا اور ان کے ساتھ اچھا سلوک کر کے وہ آزمائش میں کامیاب ہوا تو یہ لڑکیاں اس کے لیے قیامت کے دن جہنم کی آگ سے ڈھال بن جائیں گی۔ اسلام مخالف سرگرمیوں میں بھی اضافہ اور نت نئے طریقے ایجاد ہوتے رہے۔ مغرب نے اسلام کے ہر اس نظریے کو مٹانے اور داغدار کرنے کی پوری کوشش کی جس کے زیر اثر ایک صحت مند انسانیت سانس لے رہی تھی۔ یورپ نے اسلامی نظریات و تعلیمات کے مقابل اپنے غیر متوازن نظریات کو لا کھڑا کیا۔ اس کی ظاہری چمک دھمک دکھا کر سادہ انسانوں کو پھنسانے کی بھرپور کوشش کی گئی۔ وہ منفی نتائج سے بے خبر جدید تہذیب کے بہاؤ میں بہتے چلے گئے۔ اس تہذیب سے جتنا نقصان عورت کی ذات کو ہوا، کسی اور کو نہیں ہوا۔ مغرب نے عورت کو گھروں سے نکال کر عام شہروں پر نمائش کے لیے لا کھڑا کیا۔ اسلام نے اس کے برعکس اسے عزت و عظمت عطا فرمائی۔ اسلام میں عورتوں کو دینی اور دنیاوی علوم سیکھنے کی نہ صرف اجازت دی ہے بلکہ ان کی تعلیم و تربیت کو اسی طرح ضروری قرار دیا ہے جس طرح کہ مرد کی تعلیم کو ضروری قرار دیا ہے۔ اسی طرح عورتیں بھی تعلیم حاصل کر سکتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جس طرح مرد حضرات تعلیم حاصل کیا کرتے تھے اسی طرح عورتیں بھی تعلیم حاصل کیا کرتی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے اوقات متعین فرما دیے تھے جن میں وہ آپ سے علم حاصل کرنے آتی تھیں۔ آپ کی ازواج مطہرات اور خصوصاً حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ صرف عورتوں کی بلکہ مردوں کی بھی معلمہ تھیں اور بڑے بڑے صحابہ و تابعین ان سے حدیث، تفسیر، فقہ کی تعلیم حاصل کرتے تھے۔ اشراف تو درکنار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوڑیوں تک کو علم اور ادب سکھانے کا حکم دیا۔ بس جہاں تک تعلیم و تربیت کا تعلق ہے اسلام نے عورت اور مرد کے درمیان کوئی امتیاز نہیں رکھا، البتہ نوعیت میں فرق ضرور ہے۔ اسلامی نقطہ نظر سے عورت کی صحیح تعلیمی تربیت وہ ہے جو اسے ایک بہترین بیوی، بہترین ماں اور بہترین گھر والی بنائے۔ اس لیے خصوصیت کے ساتھ ان علوم کی تعلیم دی جانی چاہیے جو اسے دائرہ میں اسے مفید بنا سکے۔ مزید وہ علوم بھی اس کے لیے ضروری ہیں جو انسان کو انسان بنانے والے اور اس کے اخلاق کو سنوارنے والے اور اس کی نظر کو وسیع کرنے والے ہیں۔ ایسے علوم کو ایسی تربیت سے آراستہ ہونا ہر مسلمان عورت کے لیے لازم ہے۔ اس کے بعد اگر کوئی عورت غیر معمولی عقلی و ذہنی استعداد رکھتی ہو اور ان علوم کے علاوہ دوسرے علوم کی اعلیٰ تعلیم بھی حاصل کرنا چاہتی ہو تو اسلام کی اس راہ میں کوئی مزاحم نہیں ہے، بشرط یہ کہ وہ ان حدود سے تجاوز نہ کرے جو اسلام نے عورت کے لیے مقرر کی ہیں۔ اسے ایسے تمام فرائض سے سبکدوش کیا گیا ہے جو بیرون خانہ ہیں، مثلاً نماز، باجماعت نماز، جمعہ، جہاد اور نماز جنازہ میں شرکت کرنے کی۔ جنازہ میں شرکت عورت کے لیے ضروری نہیں، نیز شریعت نے اسے محرم کے بغیر سفر کرنے کی اجازت بھی نہیں دی۔ اس کے علاوہ اسلام نے جو نظریہ حجاب عورتوں کو دیا ہے ان کے تحفظ کا واحد ذریعہ ہے۔ اس سے ان میں خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے۔ عورتوں کو کھلے چہرے کے ساتھ باہر پھرنے کی عام اجازت دینا ان مقاصد کے بالکل خلاف ہے جن کو اسلام نے اس قدر اہمیت دے رہا ہے۔ ایک انسان کو دوسرے انسان کی جو چیز سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے وہ اس کا چہرہ ہی تو ہے، نگاہوں کو سب سے زیادہ وہی کھینچتا ہے۔
تو جب حجاب کی آیتیں نازل ہوئیں تو کائنات کی سب سے بہترین عورتوں نے کائنات کے سب سے بہترین مردوں سے پردہ کیا۔ انہوں نے یہ نہیں کہا ہمارا باپ نہیں مانے گا، ہمارا شوہر نہیں مانے گا، ہمارا بیٹا نہیں مانے گا، یا انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ پردہ آنکھوں سے ہوتا ہے یا پردہ تو دل میں ہوتا ہے یا پردہ تو دل کا ہوتا ہے، بلکہ انہوں نے کہا سمعنا و اطعنا، اے اللہ ہم نے سن لیا اور مان لیا۔ دین تسلیم کرنے کا نام ہے اور الحمدللہ ہمارا دین اسلام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ہم انشاءاللہ مزید آپ کے ساتھ ان معاملات پر ڈسکس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔